إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال جل شأنه في مقام آخر: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. معزز حاضرین، سب سے پہلے ہم اللہ کے شکر گزار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا ماننے والا، اس کی عبادت کرنے والا بنایا، اور اس نے ہمیں قرآن و سنت کو سلف صالحین صحابہ تابعین کے طریقے پر سمجھ کر عمل کرنے والا بنایا. اس پر اللہ کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے. پھر درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، جن پر درود و سلام دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانتیں اپنے اندر رکھتا ہے، جن پر درود و سلام اللہ اور اللہ کے نبی سے قریب کرنے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جس عنوان پر مجھے آپ سے کچھ دیر بات کرنی ہے وہ تزکیہ نفس، اس کی اہمیت، اس کی ضرورت، اس سے متعلق کچھ باتیں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. مجلس کے آداب میں سے ایک ادب کا میں ذکر کر دوں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جب مجالس ہوا کرتی تھیں تو اللہ کے نبی سے صحابہ قریب ہو کر کے بیٹھتے تاکہ استفادہ صحیح انداز سے ہو سکے، بہتر انداز سے استفادہ ہو سکے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کے ساتھ اپنے کسی سفر پہ نکلے، لوگوں نے پڑاؤ کیا تو ہر ایک فلاں درخت کے پاس، کوئی فلاں کے پاس، کوئی فلاں کے پاس، کوئی پھیل گئے تھے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: ان تفرقکم ہذا، یعنی تمہارا جو یہ بٹ جانا ہے شیطان کی طرف سے ہے. اور شیطان کیا کرتا ہے، بڑی آسانی سے کسی کو بھی جو مجموعے سے تھوڑا سا ہٹ کے ہوں اچک لیتا ہے.
تو کہتے ہیں اس کے بعد صحابی کہ جب بھی اللہ کے نبی کے پاس ہم اس کے بعد بیٹھنے لگے تو ایسے بیٹھتے کہ اگر کوئی چادر پھیلاتا تو سب چادر کے نیچے آ جاتے. تو اس کے بڑے فائدے ہیں. ان فائدوں میں سب سے پہلا فائدہ تو یہ کہ اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کا ثواب ملے گا, اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ شیطان نہ بدنی طور پر کسی کو اچک پاتا ہے اور نہ ذہنی طور پر کسی کو اچک لیتا ہے, توجہ باقی رہتی ہے. جس مقصد سے انسان جمع ہوا ہوتا ہے وہ مقصد اسے حاصل ہو جاتا ہے. تو مجلسوں میں یہ سنت ہے, اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ جو مجلس علمی ہوتی ہیں ان مجلسوں میں قریب ہو کر کے بیٹھیں. اسی لیے جمعہ کے تعلق سے بھی آتا ہے کہ جمعہ میں بھی انسان خطیب کی طرف توجہ ہو کے بیٹھے, اگرچہ اپنی صف پہ بیٹھا ہو لیکن توجہ اس کی خطیب کی طرف ہو, چہرہ اس کا خطیب کی طرف ہو. مثال کے طور پر جیسے اسی ممبر کو آپ دیکھ رہے ہیں, ممبر ہے یہاں پہ, خطیب ٹھہرا ہو تو اس کونے میں بیٹھنے والے بجائے اس کے کہ قبلہ رخ ہو, انہیں چاہیے کہ خطیب کی طرف رخ کریں تاکہ توجہ پوری رہے اور مقصد پورا ہو. وجزاکم اللہ خیرن. معزز حاضرین, جیسا ہم تمام جانتے ہیں ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی رضا کو حاصل کرنا, اللہ کو خوش کرنا اور اپنے آپ کو اسلام کے بتائے ہوئے راستے پہ چلانے کی کوشش کرنا ہے, اور یہ ایک آزمائش اور امتحان ہے, اور اس امتحان کے لیے کئی چیلنجز ہیں, اس امتحان کے آگے کئی مشاکل ہیں, اس امتحان میں کامیابی کے لیے کئی رکاوٹیں ہیں. ان رکاوٹوں اور چیلنجز میں ایک بڑا چیلنج انسان کا اپنا نفس, انسان کی اپنی ذات, اس کی اپنی سوچ, اس کی اپنی فکر, یہ ایک بہت بڑی آزمائش ہے, اس کی اپنی ایک بہت بڑی دشمن ہے. جس کو ہم تعبیر کریں تو نفس سے تعبیر کر سکتے ہیں. یہ نفس ہے کہ جس کو اللہ نے خیر کا راستہ بھی بتایا, شر کا راستہ بھی بتایا. اگر صرف اللہ خیر کا راستہ بتا دیتا تو امتحان کو بھی معنی نہیں رہ جاتا, اور اگر اللہ تعالیٰ صرف شر کا راستہ بتاتا تو امتحان بڑے مشکل ہو جاتا اور کامیابی بڑی مشکل ہو جاتی. لیکن چونکہ امتحان اور آزمائش تھی تو اللہ تعالیٰ نے خیر اور شر دونوں اس نفس کو بتا دیے. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, کہ اللہ تعالیٰ نے نفس کو پیدا کیا اور اللہ تعالیٰ نے نفس کو اس کا خیر اس کا شر دونوں الہام کر دیے, دونوں باتیں پہنچا دی اللہ تعالیٰ نے. تو نفس انسان کا اگر شریعت کے اعتبار سے ہم دیکھیں, اسلامی تعلیمات کے اعتبار سے دیکھیں, تو تین مختلف نفس کی صفات ہیں, یا آپ ایک الگ اعتبار سے کہہ لیں کہ تین مختلف نفس ہیں. نفس مطمئنہ, نفس لوامہ, نفس امارہ. نفس مطمئنہ وہ نفس ہے جو انسان کو نیکیوں پر دیکھ کر کے اطمینان کا اظہار کرتا ہے, سکون کا اظہار کرتا ہے, انسان کی نیکیوں سے خوش ہوتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ آپ کو کبھی نیکیاں کرتے ہوئے خوشی محسوس ہوتی ہے کہ ہاں میں نے بہتر کیا, مجھے کرنا چاہیے تھا. کسی غریب کی آپ مدد کر دیں, کوئی نیکی آپ کر لیں, نماز وقت پہ آپ پڑھ لیں, باجماعت نماز آپ کو مل جائے, کسی سے آپ حسن سلوک کر لیں, کسی سے آپ بھلی بات کر لیں, تو آپ کے نفس پہ ایک سکون محسوس ہوتا ہے, ایک اطمینان محسوس ہوتا ہے. یہ نفس مطمئنہ ہے, یہ نفس مطمئنہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر رکھا ہے, جو نیکیوں پر اطمینان حاصل کرتا ہے, نیکیوں پر خوشی اسے ہوتی ہے, نفس مطمئنہ. ایک اور دوسرا نفس ہے نفس لوامہ. نفس لوامہ کیا ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی غلطی ہو جائے, کوئی اونچ نیچ ہو جائے, آپ نے کسی کو برا بھلا کہہ دیا, آپ کی نماز چھوٹ جائے, آپ کی نیکی آپ سے مس ہو جائے, آپ نے کسی خیر کا ارادہ کیا تھا وہ خیر آپ سے مس ہو جائے, تو اس وقت آپ کا نفس آپ پہ ملامت کرتا ہے کہ مجھے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, مجھے جلدی آ جانا چاہیے تھا, مجھے اس کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرنا چاہیے تھا, اسے تکلیف ہو گئی میری وجہ سے. یہ جو نفس لوامہ ہے یہ آپ کو ملامت کرتا ہے, یہ آپ کو ملامت کرتا ہے, آپ کے کسی خیر کے چھوٹ جانے پر آپ پر لانتا نہ آپ کو احساس دلاتا ہے کہ آپ نے کیوں کیا, آپ کے لائق نہیں ہے کام, آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ جو فکر آپ کے اندر پیدا ہوتی ہے نفس لوامہ کی طرف سے ہے, نفس لوامہ کی طرف سے ہے. تو اس نفس کو جو نفس لوامہ ہے یہ آپ کے اندر ایک قسم کا نفس ہے, ایک قسم کی سوچ ہے آپ کے اندر پائی جاتی ہے. اور تیسرا جو نفس ہے نفس امارہ.
نفس امارہ، نفس امارہ کی ذمہ داری کیا ہے؟ نفس امارہ کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو برائیوں پہ ابھارتا ہے، آپ کو برائیوں پہ ابھارتا ہے، چلو یہ کام کر لیں گے، چلو اس کو کچھ کہہ دیں گے، چلو آج تھک گئے آج نہیں جائیں گے نماز کو، آج فلاں کام نہیں کریں گے. نفس امارہ برائیوں کا حکم دیتا ہے، برائیوں کی طرف آمادہ کراتا ہے، یہ نفس امارہ ہے. یعنی جو عام طور پر انسان اپنے اندر برائیوں کی طرف ایک جھکاؤ محسوس کرتا ہے، برائیوں کی طرف ایک رغبت محسوس ہوتی ہے، یہ نفس امارہ کی وجہ سے ہے. تو تین نفس اللہ تعالی نے اور اللہ کے نبی نے شریعت کے جو مختلف احکام ذکر کیے ہیں، ان تین نفوس کا ذکر ہمیں ملتا ہے، ان تین نفوس کا ذکر ہمیں ملتا ہے. نفس امارہ برائیوں کا حکم دینے والا نفس، نفس لوامہ نیکیوں کے چھوٹ جانے پر ملامت کرنے والا نفس، نفس مطمئنہ جو نیکیوں پر اطمینان و سکون کا اظہار کرتا ہے وہ نفس. اس میں نفس امارہ یہ ایک بڑی چیز ہے کہ جس سے انسان کو بچنے کی خاص طور پر کوشش کرنی چاہیے، ورنہ عام طور پر انسان نفس امارہ کا شکار ہو کر کے کچھ ایسی عادتوں کا وہ، کچھ ایسی صفات کا وہ حامل ہو جاتا ہے، ایسی خصلتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں جو ایک مسلمان کو زیب نہیں دیتی، ایک مسلمان کو زیب نہیں دیتی، ایسی عادتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. تو نفس امارہ سے اسے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے، نفس امارہ سے اسے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. تو یہ ایک چیلنج ہے، ویسے اور بہت سے چیلنج ہیں انسان کی زندگی میں، خود اس کے اپنے دوست اس کا چیلنج بن جاتے ہیں، وہ بھلائی کی طرف آنا چاہتا ہے، دوست اسے بگاڑ دیتے ہیں، اسے اکساتے ہیں، برائیوں پر آمادہ کراتے ہیں، اور کبھی اس کے اپنے رشتہ دار اس کے لیے آزمائش بن جاتے ہیں، کسی شوہر کی نیکی میں اس کی بیوی آڑ بن جاتی ہے، کسی بیوی کی نیکی میں اس کا شوہر آڑ بن جاتا ہے، کبھی والدین اولاد کی محبت میں آ کر کے حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتے، غلط سلط کرنے لگتے ہیں، اور کبھی ہوتا یہ ہے کہ انسان دوسروں کو دکھانے کے لیے، دوسروں کو اپنے آپ کو نیک ظاہر کرانے کے لیے کچھ غلطیوں کا اپنے آپ کو شکار بنا دیتا ہے. تو غرض یہ ہے کہ نفس امارہ جس طریقے سے اس کو بہکاتا ہے، ویسے انسانوں میں بہت سے جو اس کو بہکاتے ہیں، جس کو شیاطین الانس کہا جا سکتا ہے، انسانوں میں سے کچھ شیطان ہوتے ہیں، انسانوں میں کچھ شیطان ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے آپ کی بھی بعض اوقات بعض مسائل میں آپ کے لیے شیطان ثابت ہو، ہو سکتا ہے آپ کی اولاد یا آپ کے والدین خود نیکیوں میں آڑ بن کر کے شیاطین الانس ثابت ہو جائیں. اور ویسے ہی تیسرا شیطان، شیطان الجن بھی ایک ہے جو مختلف وسوسوں سے ہمارے ذہنوں میں ڈال کر کے، برائیوں کو بہتر بنا کر کے، برائیوں کو اچھی شکل دے کر کے ہمارے ذہنوں میں غلطیاں پیدا کراتا ہے، ہمارے ذہنوں میں غلط باتیں ڈالتا ہے. تو یہ بھی ایک شیطان کا ایک مکر ہے، شیطان کا ایک فریب ہے، جس نے ازل تک کی دشمنی ہماری قبول کر لی ہے، ازل تک کی دشمنی کے ساتھ وہ اس سرزمین پہ اترا ہے. تو مسز حاضرین، ایسے بہت سے چیلنجز ہیں، اس میں سب سے بڑا چیلنج خود ہمارے اپنے بدن میں جو نفس ہے وہ ہے. اسی لیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ انسان کو تین چیزوں سے خاص طور پر اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے، تین چیزوں سے خاص طور پہ اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. ایک، اپنے نفس امارہ سے، نفس کے شر سے، اپنے نفس کی برائیوں سے، اور دوسرا شیاطین الانس سے. انسانوں میں جو شیاطین ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں جو ہمیشہ برائی ہی کا حکم دیتے ہیں، اور بعض ایسے ہوتے ہیں جو اچھائی کی شکل میں آتے ہیں لیکن اچھائیوں سے روک دیتے ہیں، یا بعض اچھائیوں سے ہمیں پھیر دیتے ہیں. شیاطین الانس سے ہمیں پناہ مانگنی چاہیے، اور شیاطین الجن، بعض جن شیاطین ہوتے ہیں، ان سے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے رہنا چاہیے. ان تین چیزوں سے پناہ کا خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے، خاص طور ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان تین چیزوں سے پناہ ہمیں مانگتے رہنی چاہیے. اور ان تینوں کے تعلق سے قرآن مجید میں آیات ہیں، احادیث ہیں، جو بتاتی ہیں کہ ان تمام سے جو محفوظ ہو گیا، اس نے اپنی نفس کا تزکیہ کر لیا، اپنے نفس کی حفاظت کر لی، جو ان تین چیزوں سے محفوظ نہ ہو سکا ہے، ان تین میں سے کسی ایک کا بھی شکار ہو گیا، تو اس نے اپنے آپ کو خطرے کے راستے پہ ڈال دیا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو مختلف احادیث ہیں، اس میں سے ایک حدیث جو اللہ کے نبی سے صحیح ثابت ہے،
کہتے ہیں کہ المجاہد من جاہد نفسه على طاعة اللہ والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. حقیقت میں مجاہد وہ ہے، ہم مجاہد سمجھتے ہیں جو اللہ کے راستے میں جا کر کے میدان جنگ میں لڑے، اپنی جان لڑا دے، دشمنوں کو قتل کرے اور دشمنوں سے بھیڑ جائے، یہ مجاہد ہماری نظروں میں یقیناً مجاہد ہے، وہ بہت بڑا مجاہد ہے، اللہ نے اس کے لیے بہت سے خیر کے وعدے کیے ہیں. اس سے کہیں اور بڑا مجاہدہ انسان کا اپنے نفس سے مجاہدہ ہے. والمجاہد من جاہد نفسه فی طاعت اللہ، اللہ کی اطاعت میں آپ اپنے نفس سے مجاہدہ کریں، یہ بہت بڑا مجاہدہ ہے، یہ بہت بڑا مجاہدہ ہے. ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، ہر کوئی دوسروں سے لڑ لیتا ہے، دوسروں سے جھگڑ لیتا ہے، پتا ہے کافر ہے، اس سے اپنا پورا مقابلہ کر لیتا ہے، لیکن آ کر کے اپنے نفس کا جہاں مسئلہ ہو وہاں پہ ہار جاتا ہے، وہاں پہ ہار جاتا ہے. مثال میں اس کی دوں آپ کو، مثال کے طور پر نفل روزے آپ رکھنا چاہتے ہوں، نفس نہیں چاہتا کہ رکھیں، نفس روزے چھوڑ دیتے ہیں. با جماعت نماز کی پابندی کرنے کا مسئلہ، نفس آپ کو سست بنا دیتا ہے، کاہل بنا دیتا ہے، با جماعت نماز میں کمی ہو جاتی ہے. بہت سے واجبات میں والدین کی فرما برداری ہو، بیوی سے حسن سلوک ہو، چھوٹوں پر رحمت و شفقت ہو، حسن سلوک پڑوسیوں کے ساتھ ہو، بہت سی چیزیں جو کرنی چاہیے، لیکن انسان اپنے نفس کے وساوس کا شکار ہو کر کے اس کو ترک کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے. تو یاد رکھیں، حقیقی مجاہد وہ ہے جو اپنے نفس سے مجاہدہ کرے، اپنے نفس سے مجاہدہ کرے، اپنے نفس کا تزکیہ کرے، اپنے نفس کو صاف کرے، یہ بہت بڑی چیز ہے. والمہاجر من ہاجر ما نہى اللہ عنہ، اور مہاجر ہم کسے سمجھتے ہیں؟ جو اپنے گھر کو، اپنی وطن کو، اپنی تجارتوں کو، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑ کر کے اللہ کے راستے میں نکل جائے، جا کر کے کسی اور جگہ بس جائے، یقیناً یہ ایک مہاجر ہے، یہ ہجرت ہے، اس کا بہت بڑا اجر و ثواب ہے. لیکن اس سے ایک بڑی ہجرت یہ ہے کہ اللہ نے جس سے آپ کو روکا اسے آپ چھوڑ دیں، یہ بھی مہاجر ہے، یہ بھی ایک ہجرت ہے. کتنی چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں منع کی ہیں کہ نہ کریں، لیکن ہم کرتے ہیں، ہم چھوڑ نہیں پاتے. ہم نے مہاجرہ نہیں کیا، ہم نے ہجرت نہیں کی، ہم نے وہ ہجر کو اختیار نہیں کیا جو ہمیں کرنا چاہیے تھا. تو معزز حاضرین، مجاہدہ حقیقت میں یہ ہے کہ آپ اپنے نفس پہ کنٹرول پا سکیں. جیسے ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نفس کے مجاہدے کے تعلق سے کہا کہ دیکھو، پہلوان وہ نہیں ہے جو غصے میں آ کر کے سامنے والے کو اٹھا کے پٹک دے. یعنی اس نے آپ سے کچھ برا کیا، کچھ آپ کو برا بھلا کہہ دیا، آپ سے بدسلوکی کی، آپ کو غصہ آیا، آپ نے اٹھ کر کے اسے مار دیا، آپ نے اس کے بدلے میں کچھ کہہ دیا، آپ نے اس کا بدلہ لے لیا، یہ حقیقت میں پہلوانی نہیں ہے، یہ مردانگی نہیں ہے. مردانگی یہ ہے کہ آپ اپنے نفس پہ کنٹرول کر کے، اپنے نفس پہ کنٹرول کر کے اپنے آپ کو روک لیں، اپنے آپ پہ کنٹرول کر لیں، یہ حقیقت میں پہلوانی ہے. تو نفس کے ساتھ مجاہدہ کرنا، نفس کا تزکیہ کرنا، یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے جس کو دیکھ کر کے اللہ نے ہمیں بھیجا ہے، جس کا امتحان ہمیں اس دنیا میں اللہ نے لینا ہے. معزز حاضرین، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو جو بڑے بڑے کام دے کر کے بھیجے، ذمہ داریاں دے کر کے بھیجی، ان میں ایک بڑی ذمہ داری کیا تھی؟ اللہ نے قرآن مجید میں کئی جگہ کہا، یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ اللہ کے نبیوں کی ذمہ داری یہ تھی کہ آ کر کے اللہ کی کتاب کو پڑھ کر کے سناتے، تلاوتیں کرتے، اور ان کے نفس کا تزکیہ کرتے، ان کے نفس کو پاک و صاف کرتے، اور انہیں قرآن اور حکمت سکھاتے، قرآن اور سنت بتاتے. اس مقصد سے اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو بھیجا ہے، اس مقصد سے نبی آئے ہوئے ہیں. تو معزز حاضرین، وَيُزَكِّيهِمْ، تزکیہ کرنا، لوگوں کی نفسوں کو پاک کرنا، ان کے اخلاق کو سدھارنا، ان کے عادات کو سدھارنا، ان کو بہتر انسان بنانا، ان کو بہتر اخلاق والا بنانا، یہ تزکیہ ہے، یہ ایک مقصد ہے جس کو لے کر کے اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء کو بھیجا. قرآن مجید اسی لیے نازل ہوا، قرآن اسی لیے سکھایا جاتا ہے، حکمتیں سنتیں اسی لیے بتائی جاتی ہیں تاکہ انسان اپنے نفس کو سدھار سکے، اپنی سوچ کو سدھار سکے، اپنے آپ کو سدھار سکے. تو معزز حاضرین، تزکیہ نفس یہ بڑی اہم چیز ہے، تزکیہ نفس بڑی اہم چیز ہے. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی آپ صحابہ سے خطاب کرتے، تو خطبہ حاجت میں جو چیزیں آپ بیان کرتے اس میں سے ایک یہ تھی، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا، ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتے ہیں. کس سے؟
من شرور انفسنا, ہمارے نفس میں جو شر ہیں, ہمارے نفس میں جو برائیاں ہیں, ہمارے نفس میں جو مختلف قسم کی جو کیا کہتے ہیں اسے کہ سرکشیاں ہیں, اے اللہ ان تمام سے ہم تیری پناہ طلب کرتے ہیں, ان تمام سے ہم تیری پناہ چاہتے ہیں. وسیات اعمالنا, اور جو ہم کر گزرے, ہمارے جو کام ہیں, ہماری جو باتیں ہیں جو نافرمانی کی ہو جاتی ہیں, اس کا جو برا انجام ہوتا ہے, اس کے جو برے نتائج ہوتے ہیں اور اس کے نتائج کا جو ہمیں بھگتنا پڑتا ہے, اے اللہ اس سے ہماری حفاظت فرما, اس سے ہماری حفاظت فرما. تو اس میں دو چیزیں ہوئی, ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنے نفس کی برائیوں سے اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں, اور دوسرا اس میں یہ ہے کہ نفس کی برائیوں سے جو نتیجے میں ہمیں وبال اور مصیبتیں آئیں گی, جو اس کی نحوستیں ہمیں لیں گی, وہ بھی ایک بدترین چیز ہے جس سے انسان کو بچنا چاہیے, اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے. ایسے نہیں کہ انسان منمانی کرنے لگے, منمانی کر کے جو اس کے دل میں آئے کرنے لگے, ایسے نہیں ہوتا ہے, بلکہ اسے تو یہ چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی کوشش کرے. مسحدرین ابن قیم رحمہ اللہ نے, جن کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ وہ طبیب الانفس تھے, نفسیاتی ڈاکٹر تھے, ان کے پاس طب تھا اور وہ لوگوں کی نفسوں کو بڑے اچھے سے پہچانتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ سبحان اللہ, فی النفس, یعنی اس عبارت میں جو یہاں پہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا, نفس کے اندر کیا کیا برائیاں اور کیا کیا صفات ہو سکتی ہیں, اس کا تذکرہ کیا کہ انسان کے اپنے نفس میں, انسان کے اپنی ذات میں کیا کیا خرابیاں ہیں. اس کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں, فی النفس کبر ابلیس, ابلیس کا جو تکبر ہے وہ اس نفس میں پایا جاتا ہے, انسان کے نفس میں نا, مکمل ابلیس جیسا وہ ہو سکتا ہے اگر اپنے نفس کو اس نے آزاد چھوڑ دیا. کبر ابلیس, وحسد قابیل, قابیل نے جو حابیل سے حسد کیا تھا, قتل کیا تھا اپنے سب سے پہلے بھائی کا, آدم کے بیٹوں میں سے, اس کا حسد اس کے اندر پایا جاتا ہے. وعتو عاد, قوم عاد کی جو سرکشی تھی وہ انسان کے نفس میں پائی جاتی ہے. وطغیان ثمود, اور قوم ثمود کی جو سرکشی ہے, حد سے آگے گزر جانے کا مسئلہ ہے, یہ بھی اس کے اندر پایا جاتا ہے. وجرأت النمرود, نمرود جو کہ اللہ کا نافرمان تھا, بادشاہ تھا, اس کی جرأت اور قباحت اس کے اندر اس نفس میں پائی جاتی ہے. اور کہتے ہیں واستطالت فرعون, جیسے فرعون نے اپنے لوگوں پہ ظلم کیا, وہ ظلم ان لوگوں کے اندر پایا جاتا ہے. وبغی قارون, اور قارون جو باغی ہو گیا تھا اس کی بغاوت اس کے اندر ہے. ولوم حامان, لؤم حامان, حامان کی جو کمینہ پن ہے وہ نفس کے اندر پایا جاتا ہے. وہوا بلعام, بلعام کی جو نفسانی خواہشات ہیں وہ اس نفس کے اندر پائی جاتی ہیں. وحیل اصحاب السبت, اصحاب السبت جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہفتے کے دن مچھلی کے شکار سے منع کیا, ان لوگوں نے جو ہیلے بہانے کیے تھے وہ ہیلے بہانے اس کے اندر پائے جاتے ہیں. وہ تمرد الولید, ولید ابن ابی, جو ولید جو اللہ کے نبی کے زمانے میں سرکش رہا ہے اس کی سرکشی اس کے اندر پائی جاتی ہے. وہ جہل ابی جہل, ابو جہل کی جہالتیں اس کے اندر ہیں. یعنی مختلف قسم کی برائیاں نفس کے اندر ہیں, ان تمام سے انسان کو اپنے آپ کو بچا کے لے کے نکلنا ہے, ان تمام برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے. جب تک توجہ کے ساتھ ان برائیوں کو دور کرنے کی کوشش نہیں کرے گا, یاد رکھیں برائیوں سے اپنے آپ کو بچا نہیں پائے گا, اپنے آپ کو بچا نہیں پائے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ انسان کے اندر کئی جانوروں کی صفات پائی جاتی ہیں. اسی لیے کہا جاتا نا کہ جو مختلف دواب ہیں, حیوانات ہیں, اسی میں سے انسان کو بھی حیوان کہا جاتا ہے. فلسفی زبان میں انسان حیوان ناطق ہے, بولنے والا حیوان ہے. دوسرے لوگ بولتے نہیں ہیں, بولی انسان کو اللہ نے عقل کے ساتھ عطا کی ہے, حیوان ہے. تو حیوان کے اندر جو صفات پائی جاتی ہیں وہی کئی صفات اس انسان کے اندر ہیں, اس کو بھی ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وفیہ من اخلاق البہائم حرص الغراب, کوا بڑا حریص ہوتا ہے, وہ حرص انسان کے اندر ہے. وشرح الکلب, اسی طرح سے کلب کتے کے اندر جو لالچ ہوتی ہے اور کی, یہ انسان کے اندر موجود ہے. ورعونۃ الطاووس, اور مور کے اندر جو ایک سختی ہوتی ہے وہ اس کے اندر موجود ہے. ودناۃ الجعل, جعل ایک قسم کا کیڑے مکوڑوں جیسی چیز ہے, اس کے اندر جو حقارت ہے, جو حقیر پن ہے وہ انسان کی نفس میں ہے. وعقوق الضب,
گوہ جو بہت سرکش قسم کا حشرات الارض میں سے ہے, وہ سرکشی انسان کے اندر ہے, نافرمانی انسان کے اندر ہے. وحقد الجمل, جیسے کوئی اونٹ حسد اپنے اندر رکھتا ہے ویسے انسان کے نفس میں چیز پائی جاتی ہے. اور کہتے ہیں ووثوب الفہد وصولت الاسد, فہد یعنی چیتا اور اسی طریقے سے شیر, ان کے اندر جو دلیری ہے وہ انسان کے اندر پائی جاتی ہے. وفسق الفأرة, چوہے کے اندر جو فسق فجور ہے, جو برائی ہے, جو سرکشی ہے, وہ انسان کے اندر پائی جاتی ہے. وخبث الحیہ, اور اسی طریقے سے سانپ میں جو خباثت ہوتی ہے وہ انسان کے نفس کے اندر پائی جاتی ہے. وعبث القرد, اور بندر جیسے بے جا حرکتیں کرتے رہتا ہے ویسے بے جا حرکتوں کی صفت بھی انسان کے نفس کے اندر موجود ہے. اور کہتے ہیں وجمع النملة, جیسے چیونٹی اپنا سامان جمع کر کر کے رکھتی ہے ویسے انسان کے اندر جمع کرنے کی صفت پائی جاتی ہے. اور کہتے ہیں وہ مکر الثعلب, جیسے لومڑی مکار ہوتی ہے ویسے انسان کے اندر مکاری بھی پائی جاتی ہے. اور کہتے ہیں وہ خفت الفراش, اور جس طریقے سے کیڑے مکوڑے ہلکے ہوتے ہیں ویسا ہلکا پن بھی انسان کے اندر ہے. ونوم الضبع, اور ضبع ایک قسم کا جانور ہے, اس کے اندر سونے کی بڑی عادت ہے تو ویسی انسان کے اندر سونے کی عادت بھی پائی جاتی ہے. تو یہ صفات انسان کے نفس پائی جاتی ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ یہ بہیمی صفات ہیں اور یہ برائیاں ہیں جو انسان کی اپنے نفس میں پائی جاتی ہیں. تو اسی لیے انسان کو چاہیے کہ اپنے نفس کی برائیوں سے اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ پناہ طلب کرتا رہے, اپنے نفس کی اصلاح کی طرف زیادہ توجہ دے. وہی آدمی کامیاب ہوگا جو اپنے نفس کو صحیح طور پہ صحیح راستے پہ لگا سکے, بجائے اس کے کہ انسان دوسروں کی تربیت کی طرف توجہ دے, دوسروں کو سدھارنے کی فکر زیادہ کرے, اس سے کہیں زیادہ اسے اپنے نفس کی فکر کرنی چاہیے, اپنے آپ کی فکر کرنی چاہیے. بڑے افسوس کے ساتھ جتنے لوگ دینی علم سے جڑے ہیں ان میں سے بڑی تعداد ایسی ہے جو اس علم کی طرف, اس دین کی طرف اس نیت سے رغبت لے کر کے آتی ہے کہ میں اس کو سیکھ کر کے دوسروں کو سکھاؤں گا, دوسروں کی اصلاح کروں گا, دوسروں کا خیر کا کام کروں گا. بڑی اچھی بات ہے, یقیناً اچھا کام ہے, لیکن جب تک اپنی ذات کی اصلاح نہ ہو دوسروں کی اصلاح انسان کو فائدہ نہیں پہنچائے گی. اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ میں نے بہت سے علماء سے پوچھا کہ تم نے علم کیوں حاصل کیا, تم نے علم کیوں حاصل کیا, تو ان میں سے اکثر کا جواب یہ تھا کہ میں نے علم اپنے نفس کے لیے, اپنی تربیت کے لیے, اپنی اصلاح کے لیے حاصل کیا ہے. تو جب تک یہ بات ہمارے اندر نہ آئے کہ ہم اپنی اصلاح کیسے کریں, یاد رکھیں ہم نہ اپنے لیے خیر بن سکتے ہیں نہ دوسروں کے لیے خیر بن سکتے ہیں. ورنہ پتہ نہیں کب یہ جو صفات میں نے نفس کی بیان کی, کون سی صفت آ کر کے ہم پر غالب ہو جائے اور ہم وہ صفت اختیار کر لیں. ہم جو صفات میں نے آپ کے سامنے ابن قیم کی زبانی پیش کی ہیں, اگر آپ غور کریں گے تو آس پاس جتنے انسان آپ کے ہیں ان میں سے کئی لوگوں کے اندر یہ کئی صفات آپ دیکھیں گے. کئی حریص ہوں گے, حقد حسد کرنے والے ہوں گے, دشمنی کرنے والے ہوں گے, کمینہ صفت ہوں گے, بہت زیادہ دلیر ہوں گے, بہت زیادہ ان کے اندر جرت ہوگی, یعنی کئی صفات لوگوں کے اندر آپ پائیں گے. اگر ہم نے اپنے نفس کی تربیت نہ کی تو پتہ نہیں کون سی صفت ہم پہ غالب آ جائے اور کم اس کا شکار ہم ہو جائیں. تو اسی لیے سب سے پہلی چیز جو ہمیں کوشش کرنی چاہیے وہ تزکیہ نفس ہے, اپنے نفس کی اصلاح ہے, اپنے آپ کو سدھارنا ہے. اور تمام انبیاء کرام کو جو بھیجا گیا ان کے مشن میں سب سے بڑا مشن یہی تھا کہ اپنے نفس کی تربیت کریں, اپنے نفس کی اصلاح کریں, اپنے آپ کی تربیت کی کوشش کریں. یہی سب سے بڑی چیز تھی, اسی لیے انبیاء کو بھیجا گیا تاکہ لوگوں کا تزکیہ کریں. دیکھیں یتلو علیہم آیاتی ہی وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, یہ چار باتوں کا عام طور پر ذکر ملتا ہے کہ تلاوت کریں قرآن مجید کی, ان کا تزکیہ کریں اور ان کو کتاب و سنت سکھائیں. یہ چاروں اپنی جگہ مقاصد ہیں, لیکن اس میں سے اگر تزکیہ نفس کو نکال دیں تو نہ کتاب اسے فائدہ پہنچا سکتی ہے, نہ سنتیں اسے فائدہ پہنچا سکتی ہیں, نہ قرآن پڑھ پڑھ کے سنانا ان کو فائدہ پہنچا سکتا ہے, جب تک کہ وہ اپنے آپ کا تزکیہ نہ کریں, اپنے آپ کا تزکیہ نہ کریں. اسی وجہ سے
اسی وجہ سے قرآن مجید کی مختلف آیتوں میں جس بات کی طرف ہمیں ابھارا گیا ہے یہ بات قابل ذکر ہے، قابل غور ہے، ہمیں اس بات کی طرف دعوت دی گئی ہے کہ ہم اپنے نفس کی تربیت کریں. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها، جو اپنے نفس کو آزاد چھوڑ دے منمانی کرنے کے لیے کہ دل نے جو چاہا وہ کرے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. کامیاب وہ ہوتا ہے جو اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے، اپنے نفس پہ کنٹرول کرتا ہے، اپنے نفس کو صحیح طور پر صحیح راستے پر لگائے رکھنے کی کوشش کرتا ہے. در حقیقت یہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں. تو معزز حاضرین، اس کا ہمیں خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے کہ جہاں تک ہو سکے ہم اپنے نفس کی طرف توجہ دیں، اپنے نفس کی اصلاح کی ہم کوشش کریں، کیونکہ اسی سے جا کر کے ہمیں اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے میں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے. معزز حاضرین، نفس کی جو برائیاں ہیں اس کے تعلق سے اللہ نے قرآن مجید میں کہا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِرِ الْمُقَنْطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْعَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، کہ لوگوں کے سامنے جو چیزیں مزین کر کے رکھی گئی ہیں، من النساء، جوان ہو جانے کے بعد عورتیں پسند آنے لگتی ہیں، والبنین، اولاد ہو جائے تو اولاد سے محبت ہو جاتی ہے، پھر انسان کو مال و دولت پسند آنے لگتی ہے، سونا ہو، چاندی ہو یا اس جیسی جو بھی چیزیں ہوں، سواریاں پسند آنے لگتی ہیں، والخیل مسومہ، سواریاں پسند آتی ہیں، جانور پسند آنے لگتے ہیں، کھیتیاں پسند آتی ہیں، دنیا کی مشغولیتوں میں اپنے آپ کو مصروف کرنے وہ لگتا ہے. یہ مختلف چیزیں انسان کا نفس اس کو مزین کر کے بتاتا ہے، بہتر کر کے بتاتا ہے. ان تمام کے تعلق سے اللہ نے کیا کہا، ذلک متاع الحیات الدنیا واللہ عنده حسن المآب. یہ سب دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے، یہ سب دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے. ذلک متاع الحیات الدنیا واللہ عنده حسن المآب، اللہ نے کہا کہ تم اپنے آپ کو اس میں جا کر کے مشغول نہ کر لو، یہ دنیاوی زندگی کا ساز و سامان ہے، بلکہ تمہیں چاہیے کہ تم اللہ کے پاس جو حسن مآب ہے، سب سے بہترین ٹھکانہ جنت ہے، وہاں کی جو نعمتیں ہیں جن کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گی، کبھی ختم نہیں ہوں گی، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. تو اس میں گویا تنبیہ اور تعلیم دی گئی ہے کہ تمہیں یہ بہت چیزیں پسند آئیں گی، ان کی پسند میں تم اپنے آپ کو اللہ کے راستے سے، اللہ کے ذکر سے دور نہ کرو. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم واولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو، تمہارے مال و متاع، تمہارے کاروبار، تمہاری زندگی کی مصروفیتیں، تمہارے آل اولاد، ان کی پڑھائی، ان کی زندگیاں، ان کے مسائل اللہ کے ذکر سے تمہیں کہیں غافل نہ کر دیں، اس کا خاص طور پہ خیال رکھو. ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون، جس کے ساتھ مسئلہ ہو جائے کہ اس کے مال و اولاد اسے غافل کر دیں، وہ سب سے بڑے نقصان اٹھانے والوں میں سے ایک ہیں، وہ نقصان اٹھائیں گے. اور اللہ نے یہ بھی کہا، انما اموالکم واولادکم فتنہ، یہ تمہارا مال، تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہیں، تمہارے لیے آزمائش ہیں. ہم میں سے کئی جانتے ہوں گے کہ ہم میں سے کئی ایسے یا کئی انسانوں کو ہم نے ہو سکتا دیکھا ہوگا کہ اپنے مال کی وجہ سے صحیح راستے سے بھٹک گئے، اولاد کی وجہ سے صحیح راستے سے بھٹک گئے. یہ ہوتا ہے انسان کے ساتھ، بلکہ اللہ نے آگے بڑھ کے یہ کہا کہ ان من ازواجکم واولادکم عدو لکم فاحذروہم، کہ تمہاری اولاد جو تم سے سب سے قریب ہے، جسے تم اپنی جان سے بڑھ کر کبھی چاہتے ہو، تمہاری بیویاں جن کو تم بہت زیادہ محبتیں کرتے ہو، جو تم سے بہت زیادہ قریب ہوتی ہیں، ان میں بعض تمہارے دشمن ہیں، فاحذروہم، ان سے بچو. تو ان سب چیزوں سے جب تک انسان اپنے آپ کو نہ بچائے، اپنے نفس پہ قابو نہ کرے، کیونکہ بیوی کی طرف کب مائل ہوتا ہے، اولاد کی طرف کب مائل ہوتا ہے، جب اس کا نفس اس کی طرف کھینچتا ہے، اسے اس کے نفس میں ان کی محبت بھر جاتی ہے، محبت اتنی ہو جاتی ہے کہ شریعت کی محبت سے وہ زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو معزز حاضرین، انسان کی آزمائش ہو جاتی ہے، انسان آزما لیا جاتا ہے. تو نفس کا تزکیہ اگر ہو جائے تو یاد رکھیں، نفس کا تزکیہ در حقیقت یہ انسان کی کامیابی کی سب سے پہلی سیڑھی ہے. اور جو اپنے آپ کا تزکیہ نہ کر پائے، نفس کا تزکیہ نہ کر پائے، یاد رکھیں وہ کامیاب بڑی مشکل سے ہو پاتا ہے، ناممکن سا ہے کہ اپنے نفس کے تزکیے بغیر کوئی بندہ کامیاب ہو سکے. معزز حاضرین،
حسین ابن عبید سے اللہ کے نبی نے کہا اسلم حتی اعلمک کلمات ينفعک اللہ بها، تم اسلام لالو میں تمہیں کچھ ایسے کلمات سکھاؤں گا کہ ان سے اللہ تمہیں فائدہ پہنچائے گا، ينفعک اللہ بها، فاسلم، تو انہوں نے اسلام کا قبول کر لیا. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ قل اللہم الہمنی رشدی وقینی شر نفسی، تم یہ دعا کرتے رہو اے اللہ تعالی مجھے جو میرا رشد ہے، جو میری نیکی کا راستہ ہے اس کا الہام کر دے، صحیح راستے پہ مجھے چلا، صحیح راستے پہ مجھے لگا، الہمنی رشدی وقینی شر نفسی، اور میرے نفس کے شر سے میری حفاظت فرما، میرے نفس کے شر سے میری حفاظت فرما، وقینی شر نفسی. تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی نے ان صحابی کو کیا سکھایا کہ یہ دعا آپ کرتے رہیں کہ اے اللہ مجھے اپنے نفس کے شر سے محفوظ فرما. وہ اس لیے بھی خاص طور پر کہ شیطان انسان کے اندر اس کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، وسوسے اس کے دلوں میں بہت زیادہ وہ ڈالتا ہے، بہت سے وسوسوں کا وہ شکار ہو جاتا ہے، اور وہ یہ سمجھ نہیں پاتا کہ اس کی اپنی صحیح سوچ کون سی ہے اور شیطان کا وسوسہ کون سا ہے. اور جب یہ فرق نہیں کر پاتا تو ہر فکر کو اپنی فکر، ہر سوچ کو اپنی سوچ، وہ سمجھ کر کے اسی کو صحیح ماننے لگتا ہے، اسی پر عمل کرتا ہے، اسی پہ جم جاتا ہے، اسی پہ لڑ جاتا ہے، اسی پہ سب کچھ وہ کر جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنے نفس کے وسوسوں کے درمیان اور صحیح فکر کے درمیان، نفس سے امارہ کے بہکاؤ کے درمیان اور نفس سے مطمئنہ اور نفس سے لوامہ کے خیر کے درمیان اس نے فرق نہیں کیا. اس وجہ سے وہ اپنی رائے کو صحیح سمجھتا ہے. کتنے مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ ہم لوگ کچھ رائے اختیار کر لیتے ہیں، کوئی چیز ہم سوچ لیتے ہیں، اس پہ ہم جم جاتے ہیں، نقصان اٹھانے کے بعد پتا چلتا ہے کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا، کاش اگر یہی انسان پہلے سوچ لیا ہوتا تو اس نقصان سے بچ جاتا. اور کتنے ایسے کام ہیں جو ہم دیکھیں، شیطان انسان کو اسی راستے سے گمراہ کرتا ہے جس راستے کو پسند کرتا ہے. کسی انسان کی خواہش ہے کہ وہ نیک بنا رہے تو شیطان اس کی برائیوں کو نیکی کی شکل میں بنا کر کے دکھاتا ہے، نیکی کی شکل میں لا کر کے دکھاتا ہے. اس کی برائیاں، اسے برائیاں نظر نہیں آتی، نیکیاں نظر آتی ہیں. اَفَمَن زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَاهُ حَسَنًا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا کیا ہے کہ جس کو جس کے برے اعمال مزین کر کے ایسے پیش کر دیے گئے کہ اپنی برائیوں کو بھی اچھائی کی شکل میں دیکھنے وہ لگا ہے. کتنا تو ایسے ہوتا ہے، آپ نے خود اپنے آپ کو بھی دیکھا ہوگا، ہو سکتا دوسروں کو بھی دیکھا ہوگا کہ آپ کسی کو نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو یہ اچھی چیز نہیں ہے، چھوڑ دو، نہیں یہی صحیح ہے، یہی کرنا چاہیے. آپ کو کوئی نصیحت کرتے ہیں کہ نہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے بیٹا، ایسے نہیں ہوتا، کہتے ہیں کہ نہیں یہی مجھے کرنا، یہی صحیح ہے. اس کے لیے دلائل پیش کرتے ہیں، اس کے لیے باتیں بنانے لگتے ہیں، اس کے لیے ہیلے کرنے لگتے ہیں، اس کے لیے مکر کرنے لگتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ انسان کے نفس کے اندر لومڑی کا مکر ہے، وہ انسان کے اندر آ جاتا ہے، اس وقت پہ مکار ہو جاتا ہے انسان کا نفس، کہتا ہے کہ یہی صحیح ہے، یہی کرنا چاہیے. نقصان ہو جائے تو برداشت کرنے کا مزہ ہوتا ہے کہ ہاں میں صحیح کر رہا ہوں، صحیح کرنے کے تو نقصان ہوگا، اس کو برداشت کرنا پڑے گا. تو معزز حاضرین، نفس کا شر انسان اس سے محفوظ ہو جائے تو بہت بڑی چیز سے محفوظ ہو گیا، بہت بڑی چیز سے محفوظ ہو گیا. تو انسان کو سب سے پہلے فکر اپنے نفس کی کرنی چاہیے، اپنی اصلاح کی کرنی چاہیے. سب سے بڑا دشمن ہمارے نفس کے، ہمارے اپنے بدن کے اندر پل رہا ہے، جو ہماری اپنی دنیا کا دشمن ہے، ہماری اپنی آخرت کا دشمن ہے، جو نہیں چاہتا کہ ہم دنیا میں سکون و اطمینان کی زندگی گزاریں، اللہ کی اطاعت والی زندگی گزاریں، جو نہیں چاہتا کہ اللہ کی رضامندیاں ہم پا سکیں، جو نہیں چاہتا کہ ہم کوئی خیر کے کام میں آگے بڑھے. سست بنا دیتا ہے، برائیوں کے وسوسے ڈالتا ہے، نیکیوں کے راستے کی رکاوٹوں کو لا کر کے سامنے دکھاتا ہے، تھکا دیتا ہے. میں اس کی مثال پیش کروں کہ مثال کے طور پر جہاد النفس میں آپ نماز میں ٹھہرے ہوں، امام کچھ قرات لمبی کر دے، آپ پریشان ہو جاتے ہیں، اتنا لمبا کیوں پڑھا رہے ہیں، پیر آپ کے درد کرنے لگتے ہیں، آپ بے چین ہو جاتے ہیں، وزن بدلنے لگتے ہیں، پیر بدلنے لگتے ہیں. کتنا آپ ٹھہرے ہوں گے، دو منٹ، چار منٹ، پانچ منٹ، فرض نمازوں میں ایک رکعت میں؟ کبھی کبھار ایسے ہوتا ہوگا کہ ایک رکعت کی قرات چار پانچ منٹ کے قریب چلی جائے،
ورنہ عام طور پر ہماری چار رکعت کی نمازیں آٹھ دس منٹ کے اندر ختم ہو جاتی ہیں پوری، اس میں تشہد بھی ہے، سجدے بھی ہے، رکوع بھی ہے، قیام بھی ہے، سب اس کے اندر ہے. بہت کم ایسے ہوتا ہے، برداشت نہیں کر پاتے بلکہ شکایت کر دیتے ہیں. اور اگر کسی مسجد میں اسی قسم کی نماز ہو تو وہاں جانا ہی چھوڑ دیتے ہیں بعض اوقات. اس کے مقابلے کبھی فون آپ کا آ جائے، فون لے کے آپ ٹھہر جائیں تو آدھا گھنٹہ بھی ٹھہر جاتے ہیں، کوئی اہم بات نہیں ہوگی، بس گپے مار رہے ہوں گے، کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کو. چائے پینے کے لیے چلے جائیں، ٹھہر کے دوستوں سے بات کرنے لگے، کافی لمبا ٹھہر جاتے ہیں، پھر پریشان کرتے ہیں، ہاں ایک گھنٹہ ہو گیا ابھی، چلو نکلتے ہیں ہم لوگ. آپ کے پیروں کا درد کہاں گیا؟ وہ بے چینی کہاں گئی؟ یہ انسان کا نفس ہے جو انسان کو برائیوں سے روکنے کی بار بار کوشش کرتا ہے، بار بار اکساتا ہے، بہکاتا ہے، تھکاتا ہے، مختلف قسم کی تکلیفیں لا کر کے سامنے دکھاتا ہے. یہ انسان کا نفس ہے، اس سے بچنا بہت بڑی کامیابی ہے. اس سے اگر بندہ بچ جائے بہت بڑی کامیابی ہے، اور اگر اس کا بندہ شکار ہو جائے تو یاد رکھیں کبھی وہ بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا. جو بندہ اپنے آپ سے مجاہدہ نہ کر سکے وہ کیا کافروں سے جہاد کرے گا؟ وہ کیا اسلام کے دشمنوں سے جہاد کر پائے گا؟ وہ کہاں تک اپنے آپ کو دین کے راستے پر باقی رکھ پائے گا؟ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں جہاد النفس اربع مراتب، جہاد نفس کے چار مرتبے ہیں، جہاد نفس کے چار مرتبے ہیں، تزکیہ نفس کے چار مراتب ہیں. سب سے پہلا مرتبہ ان تجاہدہا علی تعلم الہدا و دین الحق الذی لا فلاح لها ولا سعادت فی معاشها و معادها الا به ومتى فاتها علمه شقیت فی الدارین. کہتے ہیں کہ سب سے پہلا مرتبہ یہ ہے کہ آپ اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ اس بات پہ کریں کہ آپ کو علم سیکھنا ہے، ہدایت کے راستے آپ کو جاننا ہے، دین حق آپ کو پہچاننا ہے. اس لیے میں کہوں گا ابن باز رحمہ اللہ کی کتاب ہے الدروس المهمہ لعامۃ الامہ، عام امت کے لیے جو دروس، اہم دروس ہیں جس کے بغیر کوئی انسان کا دین کبھی درست نہیں ہو سکتا. اس کتاب کو آپ پڑھیں، اس میں جو مسائل ہیں ان مسائل کو آپ پڑھیں. یہ فرض عین والے مسائل اس میں ذکر کیے گئے ہیں، تو فرض عین والی جتنی باتیں ہوتی ہیں ان تمام باتوں کا سیکھنا ہم پر فرض ہے، تو اس پر آپ نے نفس کا مجاہدہ کریں. جو فرض کفایہ والی علوم ہیں جیسے علم میراث میں آپ اچھے ہو جائیں، حدود کا علم آپ کو مل جائے کہ سزائیں اسلام میں کیسے دی جاتی ہیں، نکاح و طلاق کی تفصیلات آپ کو پتا ہوں، یا رضاعت کے احکام، دودھ پلانے کے احکام آپ کو پتا ہوں کہ کب دودھ پلانے سے بندہ بھائی بنتا ہے، کب بھائی نہیں بنتا، وغیرہ وغیرہ. یہ جو دوسرے تفصیلی مسائل ہیں سب فرض کفایہ ہیں، لیکن وضو کیسے کرنا ہے، نماز کیسے پڑھنی ہے، آپ اگر کسی تجارت میں ہیں تو اس تجارت کے احکام و آداب کیا ہیں، آپ اگر بیوی بچوں والے ہیں تو بیوی بچوں کے ساتھ سلوک کے آداب اسلامیہ کیا ہیں، آپ کے پڑوسیوں کے کیا حقوق ہیں، آپ کو اپنے والدین کے ساتھ کیسے سلوک کرنا ہے، اپنے بھائیوں سے کیسے اپنا تعلق رکھنا ہے، ان تمام چیزوں کا جاننا فرض عین ہے. اللہ نے آپ پر کیا چیزیں فرض کی ہیں، کتنے روزے فرض ہیں، کتنی نمازیں فرض ہیں، آپ کے پاس مال ہے تو زکوٰۃ کب واجب ہوتی ہے، آپ حیثیت والے ہیں تو حج و عمرہ کب آپ پہ فرض ہے، کب آپ کو جانا چاہیے. یہ فرض عین مسائل ہیں، اس کے سیکھنے میں آپ کو کوئی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. نفس آپ کو روکے گا، نفس امارہ آپ کو روکے گا. ہم میں سے کتنے ہیں جن کو وضو کے احکام نہیں پتا، وضو سنت کے طور پہ نہیں کر پاتے. عوام میں اکثریت ایسی ہے جو وضو کے احکام نہیں جانتی، بس چل چلاؤ کا مسئلہ ہے، دیکھ دکھاؤ کا مسئلہ ہے، بس اور کچھ نہیں ہے. یہ نفس کا مجاہدہ کر کے ان چیزوں کا جاننا ضروری ہے، ہدایت کس میں ہے، دین حق کیا ہے، کون سی چیز فرض عین ہیں. یہ اگر بندے سے چھوٹ جائیں تو کہتے ہیں شقیت فی الدارین، نفس اس دنیا میں بھی صحیح زندگی نہیں گزار پائے گا، کامیاب نہیں ہو پائے گا، نہ آخرت میں صحیح زندگی گزارے گا، نہ آخرت میں اسے کامیابی نصیب ہوگی. تو نفس کی تربیت کا، تزکیے کا، مجاہدے کا سب سے پہلا مرتبہ ہے کہ علم حاصل کریں گے، علم حاصل کریں گے. اور دوسرا ان تجاہدہا علی العمل بہ بعد علم والا فمجرد العلم بلا عمل ان لم یضرہا لم ینفعہا. علم حاصل ہو جانے کے بعد دوسرا مجاہدہ نفس کے ساتھ یہ ہے کہ اس پہ آپ عمل بھی کریں. ہم اگر اپنے آپ پہ غور کریں تو کتنی باتیں ہم کو پتا ہیں، کتنی نیکیاں ہم کو معلوم ہیں، کتنی سنتیں ہم جانتے ہیں،
اس معلومات کے مقابلے میں اپنے عمل کو دیکھیں تو فرق پتا چلے گا کہ کتنا بڑا فرق دونوں کے درمیان ہے. معلومات 100% اگر ہیں تو علم عمل 10-15-20% ہوگا, تو بڑی کامیابی کی نشانی ہے سمجھے. مثال کے طور پر تو جو ہم نے حاصل کیا ہے, جو ہمیں معلوم ہے, جو ہمیں پتا ہے, اس پر عمل کرنے پر نفس کا مجاہدہ کرنے کی ضرورت ہے. نفس کا مجاہدہ کریں, نفس کا تزکیہ کریں, نفس کو پاک کریں. نفس مختلف قسم کی بیماریوں کا جو شکار ہے, جو بیماریاں ہمارے اندر ہیں اس کو نکال کر کے عمل پر آمادہ ہم کریں, یہ دوسرا مجاہدہ ہے. کیونکہ دیکھیں جو علم آپ کے پاس ہے, اگر اس علم پر آپ نے عمل نہ کیا, خاص طور پر دینی علم جو آپ کی دنیا و آخرت دونوں کو سنوارنے والا ہے. دیکھیں دنیا کا علم آپ کی دنیا بنائے گا, دنیا کا علم آپ کی دنیا بناتا ہے. اگر آپ نیت کے نیک ہو تو اس کا فائدہ آخرت کو بھی ہو سکتا ہے انشاءاللہ. لیکن دین کا علم اگر صحیح معنی میں ہو تو آپ کی دنیا بھی بنائے گا, آخرت بھی بنائے گا, دونوں کی اس میں ضمانت ہے. تو دیکھیں جو علم آپ کے پاس ہے اگر آپ نے اس پہ عمل نہ کیا تو کیا فائدہ. اور اگر یہ علم آپ کے لیے وبال بن جائے تو بجائے اس کے کہ علم آپ کے لیے نفع بخش و نقصان دہ ہو گیا, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھ لے کہ تمہیں یہ پتا تھا, یہ پتا تھا, یہ پتا, تم نے یہ کیوں نہیں کیا, تو کیا جواب بنے گا اللہ کے پاس ہمارا, کیا ہم جواب دے پائیں گے. مسجد حضرین دیکھیے دوسرا مجاہدہ ہے, مجاہدے کا دوسرا مرتبہ ہے, مجاہدے کا تیسرا مرتبہ, ان تجاهدها على الدعوه اليه وتعليمه من لا يعلمه والا كان من الذين يكتمون ما انزل الله من الهدى والبينات ولا ينفعه علمه ولا ينجيه من عذاب الله. کہتے ہیں کہ آپ کو علم حاصل ہو گیا, آپ نے عمل کیا, تو آپ پر ایک اور واجب یہ بنتا ہے کہ آپ دوسروں کو پہنچائیں. دوسروں سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ دعوت پہ نکل جائیں, کم از کم آپ کی بیوی, آپ کے بچے, آپ کے بھائی بہن, آپ کے والدین, آپ سے ملنے جلنے والے, آپ کے ساتھی, آپ کے بزنس پارٹنرز, آپ کے کلیگز, آپ کے پڑوسی, جس مسجد میں جا کے آپ نماز پڑھتے ہیں, جن سے آپ کی ملاقات ہوتی ہے, وہ لوگ, ان کو آپ بتائیں. دعوت کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ سب کام وام چھوڑ کر کے دعوت پہ نکل جائیں, خطابات کرنے لگیں, اسٹیج پکڑ لیں, نہیں. یہ علماء کا کام ہے, یہ علماء کی ذمہ داریاں ہیں. کم از کم ہر کوئی علم اور عمل کے بعد اس کی پابندی کر لے تو کامیابی کی نشانی ہے, کامیابی کی نشانی ہے. تو نفس کے تزکیے کا تیسرا, نفس سے مجاہدے کا تیسرا مرتبہ یہ ہے کہ جو ہم نے جانا, جس پہ ہم نے عمل کیا, جو ہمیں پتا ہے, اس کو دوسروں تک پہنچائیں, سکھائیں, بتائیں کہ حق یہ ہے, صحیح یہ ہے, غلط یہ ہے. آپ نے کوئی غلط چیز دیکھ لی, روک دیں اسے, اچھے سے روکیں, اچھے انداز سے روکیں. کوئی بھلائی چھوڑ کے بیٹھا ہے, بھلائی کا حکم دے اس کو کہ یہ کر لو, یہ کام نیکی ہے, یہ مجاہدہ ہے نفس کا. اور اگر جو ایسے نہ کرے تو ان لوگوں میں اللہ کے پاس شمار ہوں گے جو علم کو چھپا کے بیٹھ جاتے ہیں, اور علم کو چھپا کے بیٹھنا بہت بڑا گناہ ہے. علم کو چھپا کے بیٹھ جانا بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑی نافرمانی ہے. اور چوتھا درجہ یہ ہے کہ ان یجاہدہا علی الصبر علی مشاق الدعوۃ الی اللہ و ادی الخلق و یتحمل ذلک کلہ للہ. کہ دیکھیں جب آپ اپنی بیوی کو بتائیں گے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے, ہو سکتا برا مان جائے گی آپ کی بیوی, بچے کو بتائیں گے بیٹا نہیں کرنا چاہیے ایسے, ہو سکتا چھڑ جائے گا, والدین کو بتائیں ہو سکتا غصے میں آ جائیں, پڑوسی کو بول دے کہتے جاؤ اپنا کام دیکھو, تکلیف ہوگی, اس پر صبر کرنا یہ مجاہدہ ہے, یہ نفس کا تزکیہ ہے, یہ نفس کا تزکیہ ہے. جیسے میں نے کہا کہ انسان کی طبیعت میں, انسان کے نفس میں جو مختلف بہیمی صفات ہیں, جانوروں کی جو صفات ہیں, جو مختلف برائیاں ہیں, اس میں حقد حسد ہے. اس نے مجھے کہا تھا ایک مرتبہ, میں اس کا بدلہ دوں گا, کوئی اور موقع کی تلاش میں رہے گی آپ. اپنی بیوی سے خود, اپنے بچوں سے خود, والدین سے خود, جب تک نفس کا تزکیہ نہ ہو, یہ نفس کی برائیاں آپ کے نفس سے دور نہ ہوں, آپ کامیاب نہیں ہو پائیں گے, کامیاب نہیں ہو پائیں گے آپ. صبر کرنا پڑے گا, صبر کرنا پڑے گا, صبر کریں. ہو سکتا کہہ دے وہ کہ جاؤ اپنا کام دیکھو, کوئی بات نہیں, آپ نکل جائیں, کسی اور موقع پر آپ بتائیں, ہو سکتا ہے اسے اللہ توفیق دے دے. اور یہ یقین رکھیں کہ توفیق اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں, آپ کا کام پہنچانا ہے. ان علیک الا البلاغ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ نے کہا کہ اے نبی آپ کا کام صرف پہنچانا ہے. وما انت علی المسیطر, آپ ان پہ کوئی داروغہ بنا کے نہیں بھیجے گئے ہو کہ جا کے زبردستی کرواؤ, نہیں,
آپ کا کام پہنچانا ہے، ہمارا کام پہنچائیں گے صرف، بتائیں گے صرف، ان سے تکلیف ضرور ہوگی. تکلیف یہ بھی ہوگی کہ آپ نے ایک مرتبہ کہا، دو مرتبہ کہا، دس مرتبہ کہا، بیس مرتبہ، مانتا ہی نہیں ہے سامنے والا. آپ نے کہا یہ کیسا ہے، مانتا ہی نہیں، جا اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا، یہ بھی غلط بات ہے. مایوس ہو گئے اس سے آپ، یہ بھی غلط بات ہے. صبر چاہیے، صبر چاہیے، یہ مجاہدہ ہے نفس کا، یہ اپنے نفس کا تزکیہ ہے کہ آپ صبر کر کے جمے رہیں، صبر کر کے جمے رہیں، تب نفس کا تزکیہ ہوگا. یہ چار مراتب ہیں ابن قیم رحمہ اللہ نے یہاں پر ذکر کیے ہیں کہ مخلوقات سے جو تکلیف پہنچتی ہے اس پر صبر کرنا چاہیے، برداشت اسے کرنا چاہیے. تو معزز حاضرین، تزکیہ اسی وقت ممکن ہے جب دو چیزیں ہو سکیں، تخلیہ اور تحلیہ. تخلیہ اور تحلیہ، تخلیہ کہتے ہیں کہ نفس میں جو بہیمی صفات ہیں، جو بری عادات ہیں، بری صفات ہیں، اس کو اپنے آپ سے آپ دور کریں. دل کہتا ہے فلاں سے بدلہ لیا جائے، آپ معاف کریں، درگزر کریں. دل کہتا ہے اسے کچھ کہہ دیں، صبر کریں، صبر سے کام لیں. دل کہتا ہے جا کے فلاں برائی کر لیں، اپنے آپ کو کنٹرول کریں. یعنی جو بری صفات ہیں اس کو اپنے آپ سے نکالیں. جیسے آپ کسی گلاس کو صاف کرنا چاہتے ہوں، کسی گھر کو صاف کرنا چاہتے ہوں، جب تک گندگی نکال کر کے اس گلاس سے باہر نہ پھینک دیں، گھر سے باہر نہ پھینک دیں، وہ چیز صاف نہیں ہو سکتی. بالکل یہی نفس کا تزکیہ ہے کہ نفس کے اندر سے آپ جب تک یہ چیزیں نکال کے پھینک نہیں دیں گے، آپ کا نفس صاف نہیں ہوگا. اور آپ کی موت تک آپ اپنے نفس کا مکمل تزکیہ کر لیں، آپ اس کے بعد فری ہو کے بیٹھ جائیے، کبھی نہیں ہو سکتا. جو صفات ہیں اندر بار بار پلٹ کے آتی رہیں گی، جو صفات ہیں بہیمی صفات، جانوروں کی صفات، جو بری عادات ہیں، بار بار پلٹ کے آتی رہیں گی، بار بار پلٹ کے آتی رہیں گی. آپ کو اپنے نفس کا تزکیہ کرنا پڑے گا، آپ کو اپنے نفس کے فکر کرنی پڑے گی، اس پر مجاہدہ کرنا پڑے گا. اسی لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ سب سے زیادہ جس کی اصلاح مشکل ہے، اپنی نیتوں کی اصلاح، اپنے نفس کی اصلاح ہے، یہ سب سے مشکل ہے. جتنا آپ اسے سدھارو پلٹ کے بگڑ جاتا ہے، پلٹ کے بگڑ جاتا ہے، دوبارہ بگڑ جاتا ہے، یہ ہوتے رہے گا بار بار. تو کہیں آپ اس مرتبے میں پہنچائیں کہ ہاں میں نے اپنے آپ کو تزکیہ کر لیا ہے، اب مجھے ضرورت نہیں ہے اس کی. نہیں، تخلیہ بار بار ہوتا رہنا چاہیے، بری صفات کو نکالتے رہنا چاہیے، اور ہمیشہ اپنے نفس کی شر سے پناہ مانگنا چاہیے. پتہ ہی نفس کے اندر چھپا شیطان کب نکل جائے، کب برائیوں پر آمادہ کر دے، اس کی ہمیشہ کوشش کر دینی چاہیے. تخلیہ اور تحلیہ، اپنے آپ کو، اپنے نفس کو اچھی عادتوں کا عادی بنانا چاہیے، اچھے اخلاق کا، اچھے عادات کا، اچھی صفات کا عادی بنانا چاہیے، تبھی جا کر کے انسان صحیح معنوں میں اپنا تزکیہ کر پائے گا. معزز حاضرین، یہ مختلف باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے تزکیہ نفس کے تعلق سے رکھی. آخر میں یہی کہوں گا کہ صحابہ کے منحص کو اپنائیں، صحابہ کے طریقے کو اپنائیں. اللہ کے نبی نے ان کا تزکیہ ایسے کیا کہ ان کو اپنی فکر زیادہ لگی رہتی تھی، دوسروں کی فکر کرتے ضرور تھے، لیکن سب سے زیادہ فکر اپنی، اپنے نفس کی، اپنے اصلاح کی لگی رہتی تھی. اسی لیے آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں ہو یا صحابہ کرام کے احادیث میں جو سوالات ہیں، عام طور پہ سوالات اپنے نفس کے تعلق سے ہوا کرتے تھے کہ میں نے یہ کر لیا، مجھ سے یہ ہو گیا، ایسا کام ہو گیا، مجھے کیا کرنا چاہیے، اس کا طریقہ کیا ہے، اس کا کفارہ کیا ہے، اصلاح کا عمل کیا ہے. اتنا عام طور پر جو صحابہ کرتے تھے، اپنے نفس کے تزکیے کی فکر ہمیشہ انہیں لگا کرتی تھی، اپنے نفس کی فکر وہ ہمیشہ کیا کرتے تھے. تو صحابہ کا منہج اپنائیں، اپنی فکر کریں، اپنے تعلق سوالات کریں. آج کل عام طور پر سوالات کیا ہوتے ہیں، فلاں نے ایسے کیا اس کا کیا حکم ہے، فلاں نے یہ کیا اس کا کیا حکم ہے، میری بیوی یہ کرتی ہے اس کا کیا حکم ہے، میرے بچے یہ کرتے ہیں، میرے رشتے دار یہ کرتے ہیں، میرے پڑوسی یہ کرتے ہیں، آپ نے کیا کیا، آپ نے اپنی اس کی تربیت کے تعلق سے کیا کیا. اس تعلق سے ہمیں فکر ہونی چاہیے، تزکیہ نفس کے تعلق سے فکر ہونی چاہیے. صحابہ کا منہج اپنائیں، صحابہ کا طریقہ اپنائیں، اپنے آپ کی فکر کرنے کی کوشش کریں، اور اپنے آپ کو کبھی بری نہ کریں، اپنے آپ کو کبھی نیک نہ کہیں، اپنے آپ کو کبھی پرفیکٹ نہ سمجھیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے تعلق سے آتا ہے کہ جنتی صحابی ہیں، جن کے تعلق سے آتا ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو اللہ کے نبی کہتے ہیں عمر نبی ہوتے، جن کے تعلق سے آتا ہے کہ جس راستے پہ چلتے شیطان ان کے ڈر سے، ان کے ایمان کی قوت کی وجہ سے اپنا راستہ بدل لیتا، وہ آ کر کے حذیفہ رضی اللہ عنہ کے پاس آہستہ سے پوچھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے تمہیں جو منافقوں کے نام بتائے ہیں
اس میں کہیں میرا نام تو نہیں ہے، میں کہیں منافق تو نہیں ہوں. جب تک انسان اپنی فکر نہ کرے وہ دوسروں کی کوئی فکر نہیں کر پائے گا. اور نفاق کے تعلق سے خاص طور پر اصل فضل قول ہے، یہ کہتے ہیں کہ نفاق سے اپنے آپ کو وہی بری سمجھتا ہے جو منافق ہوتا ہے. منافق اپنے آپ کو نفاق سے بری تصور کرتا ہے کہ نفاق میرے اندر نہیں ہے. اور نفاق کا ڈر اسی کو ہوتا ہے جس کے دل میں ایمان ہوتا ہے. جس کے دل میں ایمان ہے وہی حقیقت میں نفاق سے ڈرتا ہے. تو نفاق کیا ہے؟ نفس کی بیماری ہے، اپنی اصلاح کی فکر ہے. تو بہت زیادہ اس بات کی فکر کریں. یہ اگر آپ اس دورے سے لے کے چلے جائیں تو بہت بڑی کامیاب چیز ہے کہ اپنے نفس کی تربیت کی ہمیں ہمیشہ فکر کرنی چاہیے. میں اپنی تربیت، اپنی اصلاح، دوسروں کی بھی ضرور کریں آپ، مقصود ہے، مطلوب ہے، کرنا چاہیے، لیکن اپنے آپ سے ابتدا کریں، اپنے آپ سے ابتدا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نفسوں کا اللہ نفس کی برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے اور شریعت کے راستے پر لگانے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پہ جمع ہونے اور جس نیک مقصد سے ہم جمع ہوئے ہیں اس میں ہمیں کامیاب ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جو کچھ ہم نے کہا ہے اس پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.